شما چنگیز بلوچ تربتا تگی ودا چا شالا چی شما ای تربت درنا چی وڑا چی محسوس کنے شو پوائنٹ آف ویو چی ہے جب یہ سو چیئرمین امیدواروں درنا یہ چل گئے ہمیشہ کئی دعائیں بلوچستان وسطا امید ہے باعث سے حوصلہ باعث سے او مارا ایز اے قوم ایز اے سوسائٹی جس نے زندگی دار ہے وقت ایک مزہ نہیں قدم دے ما او مزہ نہیں ہمت ہے سنگتا نہیں لیڈرشپ ہے مزہ نہیں ہمت ہے کہ ہاں ایسے داشتا گا ایسے شری وڑی گا دے ما بڑتا ہی او یہ ٹائم ای درنا کس دن دورائیں بلوچستان وسطا ایک امید ہے کہ میں ارگی لاشے کے کفی ہاں گمنامی کا نہ رہو بلکہ آئیں یہ ایک نام کفی آئیں یہ سرا ایک احتجاج بھی او آئیں یہ زند کے اس سے آئیں ایک معنی داری تو یہ بعضی چیزیں درنا شے مات کی ہیں ایک سیاسی امید ہے ایک سیاسی جذبہ دے مات کی ہیں دورائیں بلوچستان ایشیا گندگ ہیں چارگ ہیں او ہمیں راز ہیں واقعات کے اس طرح ہاں ایک قوم ہمارا زندہ داشت کنا زندہ آئیں واسطہ ضروری ہیں سیاست سیاسی حوالہ شے بعض ضروری ہیں کہ بعض مخلوق یہ دھرنے تو کا کہ کئی آئیں ایجوکیٹ بھی گئے سیاسی حوالہ شے شعوری حوالہ شے آئیں مزیں یکی رسی شعور ایزا کئی سے ایجوکیشن یکی ایزا رسی تو ایزا بازیں دارہ آکے وطی مفادات نہیں سارا مارا ایجوکیٹ کنا یک بیانی ہے دیاں تو بلوچ ہے وستا میں وستا ہمیں مخلوق ہے وستا کہ ادارہ ہیں ہمیں رازیں احتجاج ہیں ہمیں چوک چورا ہوں کہ آنی چکا گستے نا ما ایجوکیٹ بس بوں وطی اظہارہ کس کنو وطی گپ پہ دیما بڑت کنو گالوانا دیما آرت کت کنو یک دمی گرا حوصلہ داس کنو یک دمی گا امید داس کنو تو میں شکے بلائیں چیزیں یک بلائیں قدم ہی دیمی گے پلوا یہ ٹائمہ کے کر مایوسی ہیں کر خوف ہیں کر قتل عام ہیں یہ دورہ ہیں معاملات و حالات ہیں نیامہ یہ رازیں ظاہر ہیں بلائیں حمد تے جرت تے لوٹی میں دورہ ہیں سنگت ہیں اپریشیٹ کرنا تو بچہ رہا ہے اپریشیٹ کرنا کہ ہاں یک مظلوم وستہ چوفادات کا ہو جکتا شمی ایالا کیچا علاوہ بلوچستان دیگی ڈسٹرک ہاں اگاں ہمیں وڑے لاشانی سرا یوڑے ریئیکشن بیت کے آودا نیا ہگاں ایشی سبب چھیا ایشی سبب ہو بعضی سبب ہم دیس کنو بعضی فیکٹرز انوال ہوں یکی چیز توکا شربت دیشیں کہ کیچ مرکز ہیں بلوچستان ہیں مزیں عرصہ ہے کہ کیچ مرکز ہے کردار ہیں نبائیں نگیں بعض شرے وڑے ہیں نبائیں نگیں یکی خاصی فیکٹر ہے کہ گندگا کہت کہ نسبتاً مکرانا اربنائزیشن اس سے یک سہمائی اربنائزیشن بیتا گائیں کہ شہر ہاں وہ ایڈوکیشن انسٹیوشنز ہاں پولٹیکل انسٹیوشنز نسبتاً ڈیویلپڈ ہاں وہ بعضی علاقہ کے سے بلوچستان آئے اور ای ٹائم تک کا سہمائی فیوڈل سسٹم آنی توقع یا کہ سہمائی ٹرائبل سٹرکچرز آنی توقع پاسستا گا تو ہاں یہ ایک بلائے مشاہ ایک فرق یہ استے کہ ہاں سیاسی رجحان آنی تائیونہ کا کہ ایک شہری مردم کے استے ہاں سیاست جوانی کا سرپد بیس بھی سیاسی نظریات ازانی ہاں سیاست احتجاج معنی و اہمیت ازانی میں شکا یہ ایک ذات کے استے تربت کیچے مردم آرا سیاسی حوالہ شی زیادہ موبلائز کتے گئے دیما بھی میں گوشا کہ بلکہ میں نامی امید ہیں کہ تربت وطی ہمیں رہنما کردارا ہمیں لیڈرشپ پہ کردارا ہمیں دیما بارد باقی بلوچستان تک کا یہ تحریک سر کا تو باقی بلوچستان حکومت کا دا یہ ٹائم میں گوشا کہ دوراہ بلوچستان ذمہداری ہے کہ کیچ ہے احتجاج کی ہستے ہیں یہ تحریک کی ہستے ہیں یہ شیر حکومت دا ہمیں بڑا بڑا جدویاتی تعلق ہے توقع کیچ بڑا باقی بلوچستان ہے تو قامی ہمیں بڑی تحریک آنی دین بلے گا اور شنیٹائن کا باہر دیکھیں کمک کردہ ہے شما یہ سیچویشن آن پہ کریئٹ ہوتے گا شما ایزے ارگنائزیشن ریاستی اداران چی لوٹ کنے چی ڈیمانڈ ہیں شما چی گوشی گوشی میں نظر کی ریاست چی ڈیمانڈ تو کس کنے فیکٹس اس کے سچائی کے اس نے ہر کسی دیما ہے ریاست کوئی ادارہ نہیں کہ آئیں ہرا باری کے چیزیں نہ تو گوشائے بلکہ ہر چیزیں بس زانی بس دوانی کا سرپا دیں بس آئیں یہ پالیسیز ہیں اور لیڈی کا انتگاہ آئیں ایک لیڈرشپ ہیرارکی ہے ہر چیزیں ٹائن گئیں بلوچستان نے کہا بتا 70 سالے ہمیں پالیسی گستے نہ ایشان برجم داشتا ہے کہ زیادتی بھی ایدھے حقوق گستے نہ دارک بے با ایدھے مردم کشک با یکی جنوسائیڈ
مغشا کے ادارہ وانے تو یہ دوائیں حالات نہیں توقع مغشا کوئی خاصے اپیلے ما ریاست اچھے تو کس نکھا نہ کہ ہر چیز دانی آلریڈی ہو نا میں اپیلہ نہیں سارا کہ ہزارہ مردمانی اپیلہ سارا گوشہ نہ داری ما میں اپیلہ سارا بھی ہمیں چکانی رویہ ہمیں سرکائے میں اپیل کے گر بھی میں بلوچ مخلوق اچھے ہستے بلوچ قوم اچھے ہستے کہ بلوچ قوم وتی اہمیت زانی وتی طاقت بزانی او وتی طاقت نا منظم بکات آپس میں ہما یک ٹالرنس ہے یک جوائیں وڑے اگستے نا یک اتحاد داری منظم طریقہ شے وتی دیما وتی سٹرگل دیما با وتی بیانی آرا دنیا دیما بیانی تو آن زیادہ یک موضوع یک بہتر ہیں مگوشا بلوچستان ماتا ہے کچھ کنو وتی طاقت تشے کسی اشی اپیلے مگوشا کے عالمی دار اشی اپیلے کے ایز ایدار اشی اپیل ہے کو خاص فائدہ ہے 70 سال اشی ماں نزیز تھا وہ ماں دیما بھی نگن دو قوم اشی اپیل کے بھی قوم ہر وعدہ افتی زندہ ازارا کنے گئے ہر ہندہ کولو بھی اولی روشا کولو ہے سرا ایک بلائے تحریک درکفتا ماں امید کرو کہ خلدار توقع بھی ہمیں وڑے تحریک درکفان دے ماں کان شال ہے اندرہ باقی علاقہ انتا بھی ایرزیں سیاسی تحریک بائد دے ماں کان